इन पे लानते बरसे, ऐसा माहौल दिया जाए। इसमें छोटे से लेके बड़े तक मशवरा देगा, बिलखुसूस औरतें इस काम में बहुत आगे। आज तो दुख के साथ कहना पड़ता है, मर्द भी औरत बन गई है। ये भी साथ कहता है, तुम कौन से मौलवी बन गए हो, तुमने कौन सा नया दीन ले आए हो, कौन सा नया दीन ले आओ। हमने तंग करना शुरू कर दिया, मूवी नहीं बननी, अब जी लड़कियों को अलग रखना है, लड़कों को अलग रखना है, ये गाने नहीं चलेंगे, ये बैंड नहीं चलेगा, ये फलां नहीं होगा, फलां नहीं होगा। तो तुम नए आ गए हो, अब मैं नया नहीं आया, मैं नया नहीं आया। मुझ पे तो अल्लाह का करम है, फजल है, लेकिन तुम किसी गंदे माहौल में रहते हो, इसलिए तुम्हें पता ही नहीं। तुम उसे समझ रहे हो कि अभी आया है, अभी नहीं आया, जबकि मेरे आका आए हैं, ये दौलत देके आए नहीं। इसलिए मियां साहब ने कहा था, फस की जान शिकंजे विच जिवें वेलने विच गन्ना। तुझे ते अभी पिंड नहीं होना, तो हम तो साढ़े ज्यादा पता है वेलने विच गन्ना की नहीं जानता। तो फिर वेलना ही रो एवं निकल जाती है। इतने बंदा का खट्टे टका भी मारे तो सारा कुछ भी मिल जाए, सुकून भी हो जाए, सब कुछ मिल जाए, बरकतें भी हो, रहमतें भी हो, सर दर्द भी ना हो, जूती भी आला हो, कपड़ा भी आला हो, खाना भी आला हो, कोठी भी हो, बंगले भी हो, सलामें हो, सब कुछ मिले और जन्नत भी मिले। ऐसे तो नहीं ना। फिर वेलने विच गन्ना, फस की जान शिकंजे विच जिवें वेलने विच गन्ना, रो कवे रो मोहम्मद फे तेरू मन्ना। ये है दुनिया। और आज जो ये निकाह की तकरीब सईद है, माशाअल्लाह अली रज़ा साहब की, ये भी मुबारकबाद की मुस्तहिक है, के वालिदैन भी मुस्तहिक हैं, सारे मुआविनीन मुस्तहिक हैं कि इन्होंने भी अपने भाई की बात को फॉलो किया। समझे ना, तो उन्होंने अच्छा मशवरा दिया कि रब को नाराज करके तो बात ही नहीं होती। रब नेमत दे रहा, रब की नेमतें हर घड़ी, हर लम्हा है, हर वक्त है। कोई ऐसा वक्त नहीं कि रब की एक रहमत नहीं, इतनी रहमतें बरसती हैं और इतनी नेमतें नसीब होती हैं कि बंदे की अकल का मीटर रह जाता है, लेकिन उसकी रहमतें शुमार नहीं हो सकती। उसने नेमतों को कोई गिने नहीं सकता एक लम्हा में। ये थोड़ी नेमत है उसकी, थोड़ा कर्म है कि हम इस मौके पे जिस पे लोग रब को भूल के शैतान का पूरा साथ देते हैं और रहमान की नाराजगी का सबब बनते हैं, रब के मुस्तफा के दिल को जलाते हैं, ऐसे मौके पर अल्लाह उसके रसूल के जिक्र के लिए यहाँ बैठ जाना और खुदा का भी उसके अंदर मौजूद होना, यकीनन ये एक रहमत नहीं बल्कि कितनी रहमतों का हवाला है। ये खुशकिस्मत है, ये आप पे अल्लाह का फजल है, अल्लाह का करम है कि वो नेमत देता है बंदे को, आजमाता है। ऐसा है कि नहीं? ये अल्लाह का तरीका है। वो नेमत देके इम्तिहान लेता है और नेमत लेके चेक करता है, आजमाइश करता है। जब नेमत देता है तो देखता है कि शुक्र अदा करता है कि नहीं, और जब नेमत देता फिर देखता है सब्र करता है कि नहीं। तो ये दो ही मरहले हैं मोमिन पे, बस दो ही, इस दो में चेक होता है। सब्र शुक्र दो में रहता है। अगर ये दोनों में कामयाब हो जाए तो अल्लाह का वली बन जाता है। और इसकी हर घड़ी अल्लाह की रहमत इस पे बरसती है, हर घड़ी पे बरसती है, क्योंकि ये तकलीफ हो सब्र करता है, नेमत चली जाए सब्र करता है, और नेमत मिल जाए एक सजदा पहले करता था फिर और ज्यादा सजदे करता है। नेमत मिलने पर अल्लाह का शुक्र ज्यादा करता है। हमारे यहाँ ये होता है कि जब नेमत मिलती है तो हम अल्लाह को बुला देते हैं। जिसका शुक्र अदा करना चाहिए और जिसने इनाम किया उसको याद रखना चाहिए, और दुख के साथ कहना पड़ता है कि जब हमें रब देता है, बेटा देता है, बेटी देता है, फिर वो बेटी को पालता भी है, बेटे को पालता भी है, बेटा कमाने के काबिल होता है, जब वो माल लेकर आता है तो माँ बाप ये नहीं सोचते कि ये सारे रब के करम से है, सारा रब के फजल से है, उसकी मेहरबानियों से है। उसको भूल कर वो जो है ना वो एक सिस्टम बनाते हैं जिसमें वो फिर खुदम बेहयाई फहाशी करते हैं और रब को राजी करने की बजाय रब को नाराज कर देते हैं। आज इस तरफ तवज्जो करें। इस माहौल में मोमिन की हर घड़ी चेकिंग होती है,
اور ہر لمحہ اس کا امتحان ہوتا ہے کہ اس میں کامیاب ہے کہ نہیں. بس جب یہ مرے گا تو پھر اس سے باہر نکلے گا. اس کے اندر اس کا امتحان ہے, اس کی آزمائش ہے. ان مواقع پہ آ کر حاجی بھی رہ جاتی ہے, نمازی بھی رہ جاتی ہے. ان کے حج کا یہاں پتہ چلتا ہے. بچے کے ساتھ وہ بھی بے حیائی میں شامل ہو جاتی ہیں, بچوں کے ساتھ وہ بھی شامل ہو جاتی ہیں. تو یہ کیا عقل مندی ہے؟ اسے یوں ہی سمجھو اپنے پاؤں پہ خود کلاڑی مارنا, پھر رشتے ٹوٹتی ہیں, پھر دراڑ پڑتی ہے, پھر میاں بیوی کی لڑائی کے سلسلے شروع ہوتے ہیں, خاندان ملنے کی بجائے تباہ ہو جاتی ہیں. پہلے خالائیں ہوتی ہیں, بعد میں دشمنی ہو جاتی ہیں. پھر وہ خالہ کو بہنوں کو بھول جاتی ہیں, خالہ کو بھول جاتی ہے, اس کا تعلق اس سے بھول جاتا, تعلق ٹوٹ جاتے ہیں. یہ وجہ کیا بنی تھی؟ وجہ یہ بنی تھی کہ انہوں نے جو بنیاد رکھی ہے رب کی ناراضگی پہ رکھی ہے. تو یہ عقل مندی نہیں. عقل مندی یہ ہے کہ ہر گھڑی ہر لمحہ خدا کا شکر ادا کرو. جب نعمت دے تو پھر اس کا شکریہ ادا کرو. جب اس کا شکر ادا کرو گے, اس کی فرمانبرداری کرو گے, اللہ تمہیں اور نعمت عطا فرما دے گا, مالا مال کر دے گا. اس لیے اللہ کے محترم وقت کے دامن میں اتنی گنجائش بھی نہیں کہ میں اس بات کو کھولوں. اگر کھولوں تو پھر بڑی طویل ہے, اور یہ چیپٹر بھی بڑا طویل ہے کہ کہاں تک لے کے اسے ہم جا سکتے ہیں. لیکن 2-4 باتیں کروں گا, اس کو آپ نے ذہن نشین کرنا ہے. آپ نے دیکھا شادی کے موقع پہ کوشش ہوتی ہے کہ ہر ایک کو راضی کیا جائے, ہر ایک کو ایسا ہوتا ہے کہ نہیں؟ تایا ناراض ہے تو تایا بھی راضی کر دیں, چاہے پاؤں پھڑنے پہ. اچھی بات ہے, راضی کرنا چاہیے, رشتہ داری ہے. مومن سے بھی ناراضگی نہیں ہونی چاہیے بلا وجہ شرعی, راضی کرنا چاہیے. اوپر ناراض ہے اسے بھی راضی کرنا ہے, خالہ ناراض ہے اسے بھی راضی, چٹھا صاحب ناراض ہے انہیں بھی راضی کرنا, چودھری صاحب ناراض ہے انہیں بھی راضی کرنا ہے. سب کو راضی کرنا ہے لیکن رب کو نہیں کرنا. نہیں سمجھ آئی؟ ادھر کسی کی توجہ نہیں, ادھر نہیں, ادھر بس چھوڑو ان کی بات. 5 نمازیں پہلے بھی نہیں پڑھنی, شادی والے دن بولتے تو بالکل ہی گئی نا. عورتوں کی تو ویسے ہی چلی جاتی ہے, یار وہ میک اپ اتنا کیا ہوتا ہے, وضو کریں گے اتر جائے گا, وہ کیا کریں. تو ان کی تو ساری گئی ہیں, ان کی بندوں کی پہلے کی. یہ خدا کو راضی کر رہے ہیں. بلکہ اب تو نعمت مل رہی تھی, اب تو رب کا شکر ادا کرنا چاہیے تھا, اب تو ہو چکنا چاہیے تھا. لیکن دکھ کے ساتھ کہنا پڑتا ہے جس کی ہر گھڑی رحمتیں ہیں, جس کی ہر گھڑی نعمتیں ہیں, اس کو راضی نہیں کیا جاتا. لیکن چاچا تایا فلاں سب کو راضی کر دیا جاتا ہے سوائے رب کے. تو پتہ چلا یہ صرف نفس کے جال میں پھنسے ہوئے ہیں, رب کی طرف ان کی توجہ کم ہے. اور اگر یہ تائے کو بھی راضی کرتے رب کی رضا کے لیے, اور چاچے کو بھی راضی کرتے رب کی رضا کے لیے, تو پھر بینڈ باجا نہ ہوتا, پھر گانے کا سسٹم نہ ہوتا, پھر عورتیں بے حیائی کا مظاہرہ نہ کرتی, بلکہ جیسے آج اللہ اس کے رسول کا ذکر ہو رہا ہے, اس پروگرام میں بھی اللہ اس کے رسول کا ذکر ہو رہا ہے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت. دیکھو ماشاءاللہ اللہ پاک فرماتا ہے سبحان, اپنی تخلیق پہ غور کرو, اپنی تجھے بنایا کیسا ہے, غور کرو اس پہ. تو تھا کیا؟ آج میرا کھا کے میرے آگے آ کرتا ہے, شیطان کا یار بنتا ہے, شیطان کا غلام بنتا ہے. میں نعمت دیتا ہوں تو تم میرے آخر کی کہتا ہے میں تجھے سجدہ نہیں کروں گا, میں تیری فرما برداری نہیں کروں گا, میں تیرا حکم نہیں مانوں گا. حکم شیطان کا چلے گا, پیروی شیطان کی ہوگی. وہ کھاتا میرا ہے, پالتا میں ہوں, ہر گھڑی میری رحمتیں ہیں. تو اللہ پاک فرماتا ہے اپنی تخلیق پہ غور کر. یہ اللہ پاک فرماتا ہے فَلْيَنْظُرِ الْإِنسَانُ مِمَّا خُلِقَ. انسان غور کر تو ہے کیا تھا, تیری اوقات کیا تھی. تو ایک گندا قطرہ تھا, اور اس قطرے میں جان میں نے ڈالی, اور اس قطرے میں جان ڈال کے پھر اس کو کہاں سے لے کے کہاں تک پروان کس نے چڑھایا. یہ جو زبان ٹیں ٹیں کرتی ہے یہ کس نے بنائی, اس کے اندر گویائی کس نے رکھی ہے, یہ کون ہے. وہ تو کر, یہ سنتا کیسے ہے, کیسے چربی کے اندر اس میں طاقت رکھتی ہے,
جو سن رہی ہے، نرم ہڈی ہے، وہ سن رہی ہے، یہ جالا ہے زبان کا. لاؤ کوئی ایسا میٹر جو بتائے کہ یہ کیسے سنتا ہے. یہ رب کی قدرت ہے کہ جس نے اس پٹھے میں آواز کو پیدا فرما دیا. اللہ غور کرو کہ اللہ پاک کتنی نعمتیں. اللہ پاک فرماتا ہے غور کر. بادشاہ مجھے یاد آیا وہ سلطان محمود غزنوی کتنا بڑا بادشاہ تھا، اور پھر ان کے آگے پیار والے ایاز تھے. ایاز اپنے موتی گھر میں جایا کرتے تھے. تو لوگوں نے شکایت لگا دی بادشاہ کے ہاں. بادشاہ نے پھر جب ایاز سے کہا، پھر ایاز کو بادشاہ کو ساتھ لے کے جانا پڑا. جب وہاں پہنچے تو ہے کیا تھا؟ بادشاہ کے کہنے پہ ایک صندوق تھا. ایاز نے وہ صندوق کھولا. جب صندوق کھولا تو اس کے اندر پرانی چیزیں پڑی ہوئی تھی. یہ کیا؟ اس نے کہا بادشاہ میں یہ تھا، تیری نگاہ میں آیا تو مقام پا گیا. تیری نوازشیں ہیں مجھ پہ، تیری مہربانیاں مجھ پہ کہ مجھے یہ مقام ملا. لیکن میں اس محل میں آتا ہوں، اس جگہ پہ آتا ہوں اور آ کے اپنی اصلیت یاد رکھتا ہوں. اے ایاز، آج بادشاہ کی تجھ پہ یہ مہربانیاں ہیں، اپنی اوقات کو نہ بھولنا، تو یہی تھا. بادشاہ رو پڑا اور رو کر کہا ایاز تو رب کو نہیں بھولا، تو اپنی اوقات کو نہیں بھولا. بھول تو میں کیا ہوں جو ماں کے پیٹ سے ننگا آیا تھا اور اپنے اس مقام پہ پہنچا دیا ہے. آج غور کرو کہ ہمیں اس مقام پہ کس نے پہنچایا. یا شادی کا سسٹم ہونے لگا ہے تو یہاں تک کس نے پہنچایا ہے، اور یہ نعمت کون دے رہا ہے. ہم کیا تھے؟ یا بندہ اپنی اوقات کی طرف دیکھتا ہے تو پھر جھکتا ہے، پھر اس کا شکر ادا کرتا ہے کہ مالک تیرا شکر ہے، تیری مہربانی ہے کہ تو نے کہاں سے کہاں تک پہنچا دیا. اس پہ اللہ پاک اس پہ اور انعام فرما دیتا ہے. بس اتنے کہنے پہ کہ اس نے یاد تو کر دیا ہے نا کہ میری نعمت اس کے اوپر ہے، ابھی تو آگے جا کے اس نے عمل کرنے ہیں. بس بندہ مومن جب رب کی نعمت جو اس کے اوپر ہے اس کو یاد کرتا ہے، اسی وقت اللہ پاک اور نعمت اسے عطا فرما دیتا ہے. اس لیے اللہ کے محترم یاد رکھو، اللہ کو ہر وقت یاد رکھنا ہے، اللہ کے محبوب کو ہر وقت یاد رکھنا ہے، خاص کر کے ان موقعوں پہ. پھر دیکھنا اللہ پاک کتنا رنگ لگائے گا، کیونکہ اس پہ ٹھہرنا بھی تو بڑا مشکل کام ہے، بہت مشکل کام ہے. اس لیے کہا تھا پھنس کی جان شکنجے وچ، کہ ان مواقع پہ بندہ جب ٹھہر جاتا ہے تو رب کی بڑی مہربانیاں ہوتی ہیں، رب کے بڑے فضل ہوتی ہیں. جتنی بندہ تکلیف برداشت کرتا ہے اللہ کے لیے، اللہ پاک پھر اس سے بڑھ کر اسے نوازتا ہے، اسے عطا فرماتا ہے. اس پہ ایک واقعہ مختصر سا آپ کے سامنے رکھتا ہوں. ہمارے شیخ صاحب نے بھی اس کو بیان فرمایا اور یہ موجود ہے کتابوں میں کہ موسیٰ علیہ السلام ایک بندے کے پاس سے گزرے تو اللہ کے ساتھ ہم کلام ہوتے تھے. تو اس نے کہا کہ اللہ پاک کی بارگاہ میں عرض کرنا کہ مجھے رزق مل جائے. وہ تنگدست تھا، مال نہیں تھا، اس کے پاس کم مال تھا، رزق کم تھا. یہ عرض کرنا. دوسرا ملا تھا اللہ پاک سے عرض کرنا میرا رزق کم ہو جائے، میرا رزق ذرا آپ ہی بولے نا، رزق کم ہو جائے. کبھی کوئی کہتا ہے رزق کم ہو جائے تو کہتا موسیٰ علیہ السلام سے اللہ پاک کی بارگاہ میں عرض کرنا میرا رزق کم ہو جائے. جب اللہ سے ہم کلام ہوئے تو اللہ پاک نے فرمایا موسیٰ میرے دو پیغام تھے. موسیٰ علیہ السلام سے بات ہو رہی تھی، میرے بندوں نے تمہیں تو پیغام دیے تھے، وہ بتاؤ. رب جانتا ہے لیکن اپنے کریم کی زبان سے سننا چاہتا ہے، محبوب کی زبان سے سننا چاہتا ہے. تو حضرت موسیٰ کلیم اللہ نے بتایا مالک ایک تو کہہ رہا تھا کہ رزق کم ہے، رزق کشادہ ہو جائے، وسیع ہو جائے، اور دوسرا کہہ رہا تھا کہ رزق کم ہو جائے. اللہ محمد جو کہہ رہا تھا رزق کم ہو جائے اسے کہو میرا شکر ادا کرے، میرا سجدے کریں، مجھے میری اطاعت کریں، میری فرما برداری کریں، جھوٹ نہ بولیں، سچ بولیں، میرے حکم کو مانیں، رزق بڑھ جائے گا. اور دوسرے سے کہنا کہ سجدے کم کر، سجدے میری نافرمانی کرے، رزق کم ہو جائے گا. جب موسیٰ کلیم اللہ کے پاس آئے تو جیسے ہماری عادت ہے کہ ہمیں کہنا اللہ کو شکر ادا کر، تو کہنا سمجھتی تھا کہ بیڑا غرق ہو جاتا اس انسان کا. تو ہے کیا؟ تو نقاط کیا؟
तू तो कुछ भी नहीं है। उसके हाथों को बोल ही नहीं सकता। वो चाहे एक ही लम्हे में सारी कायनात को बर्बाद कर दे, चाहे तो सबको सलामत रखे, चाहे तो निवाला अंदर न जाने दे, चाहे तो निवाला अंदर जाने दे। हम सारे उसके हैं, जिधर चाहे हमें फेरे। हम कौन होते हैं? उसके हाँ बोलने वाले। ये तो उसकी मेहरबानी है कि हम जैसे गुनाहगारों को भी नवाज रहा है। पूछा भाई, उसके बाद उसने आगे से कह दिया कि दिता कीसू, उनके अंदर सजदे करो, दिता कीसू, ऐसू का बेड़ा गर्क हो जाता है। और दूसरे के बाद जब गए तो कहा अल्लाह पाक फरमाता है सजदे कम कर दे, इबादत कम कर दे। उन्हें क्या है नहीं हो सकता, जे ऐ नहीं हो सकता तो रिज़्क़ भी कम नहीं हो सकता। अल्लाह ये भी कम, क्योंकि जो रब का शुक्र अदा करता है रब उसे ज्यादा देता है, रब उसे ज्यादा नवाजता है। इसलिए रात मोहतरम हमें कोशिश करनी चाहिए कि हर लम्हा अल्लाह का शुक्रिया अदा करते रहें और अदा करना चाहिए। कोई ऐसा मौका नहीं है जहां हम शुक्र अदा नहीं कर सकते। यहाँ जो बैठे हैं ये भी शुक्र की सूरत है, ये बहुत बड़े शुक्र की सूरत है। नमाज भी शुक्र की सूरत है, सच बोलना भी शुक्र की, माँ को अदब से देखना, बाप को प्यार से देखना, ये भी शुक्र की सूरत है। एक दूसरे के साथ अच्छे तरीके से पेश आना, ये ताउन करना, ये भी शुक्र की सूरत है। इसलिए कोशिश करें कि इन मौके पे सुन्नत तरीके के मुताबिक मस्जिद में निकाह हो, जो सुन्नत है मस्जिद में। लेकिन ये अजीब बात है, पूछे निकाह क्या कहते हैं? सुन्नत है। निकाह क्या है? आप बोलो ना, आप सबको तो पता ही होगा निकाह सुन्नत है। बोले ना आप, सुन्नत तो बोलना ही चाहिए। सुन्नत का लफ्ज़ आता है आपको? बोले निकाह क्या है? सुन्नत है। तो नमाज क्या है? सुन्नत। कभी इतना चाह नमाज के लिए भी किया कुछ नहीं। अगर दिल कर भी लिया दिल कर भी लिया तो बस ठीक है, जैसे माजेगा में बने मस्जिद में चलेगी, पता ही कोई नहीं करना क्या है। निकाह सुन्नत है और सुन्नत के लिए पता नहीं कितनी देर तक तैयारी होती है। पता है माँ कब की तैयारी करनी शुरू करती है और बाप कब का तैयारी करना शुरू करता है। बाप बच्चे की शादी करनी है, ये भी करना है, ये भी करना है क्या सुन्नत? है क्या सुन्नत? माँ भी बच्चे की तैयारी कर रही है, माँ भी लगी है दिन और रात फिक्र, ये करना है, ये करना है, और है क्या सुन्नत? लेकिन शरत देखा जाए तो फर्ज होता है या वाजिब होती है। सुन्नत हम थोड़ी अदा करते हैं, फर्ज और वाजिब को अदा करते हैं, वो अलीशान साहब जानते हैं। लेकिन मैं एक बात बताना चाहता हूँ, सुन्नत की तरफ हमारी तवज्जो है और जो फर्ज है अल्लाह का शुक्र अदा करना था ना, इसका इतना चाह है तो नमाज का क्यों नहीं है कि वो तो हम पे फर्ज है। अल्लाह का शुक्र इस मौके पे करें, सुभान अल्लाह, क्या बात है, अल्लाह बड़ा नवाजता है। लेकिन जो नमाज पढ़े उसे रब नहीं नवाजेगा, वो शुक्र की सूरत नहीं है, वो तो बहुत बड़े शुक्र की सूरत है नमाज अदा करना। तो के साथ कहना पड़ता है कि हम नमाज को भी छोड़ देते हैं, हम दूसरे मामला को भी छोड़ देते हैं और कहते हैं निकाह सुन्नत है। हम सुन्नत नहीं अपनाते, सिर्फ अपनी ख्वाहिश को पूरा करते हैं और ख्वाहिश को सामने रखते हैं। फिर भी जायज तरीका है, सुन्नत वही अपनाते हैं जिनका सर अल्लाह के हुजूर झुका होता है, जिनके शब और रोज अल्लाह की इबादत में गुजरते हैं, जिनकी जुबान पे सच होता है, जिनकी निगाहें साफ होती हैं, जिनके कान साफ होते हैं, जिनके दिल रोशन होते हैं, जिन्हें दूसरी भी अपनी बहनें नजर आती हैं, उनकी आंखें गंदी नहीं होती, जिनकी जुबान से मुसलमान को तकलीफ नहीं पहुंचनी, दिल नहीं दुखता, ये है जो हर वक्त अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं। ये जब इस मौके पे आते हैं तो यही सुन्नत को अदा करते हैं। इसलिए सारे जाविये से अपने आप को चेक करो और हमें भी चेक करना चाहिए हम खुदा का कितना शुक्र अदा करते हैं। शुक्र करने वाले बंदे को अल्लाह बहुत बड़ा नवाजता है, उसे बड़ा फल लगता है और ये फल बहुत दूर तक अपना असर रखता है और इसका असर नस्लों तक सरायत कर सकता है कि जो बंदा शाकिर होता है, अल्लाह का शुक्र अदा करता है। और ख़ास करके ये तेल, ये जो जेलें बनी हैं, ये मेहंदी और जो बेड़ा गर्क कर देती है, ये मेहंदी का सिस्टम आपके सामने ही है और तेल का सिस्टम भी ये आपके सामने है। और उसके बाद फिर रही कसर शादी में गुजर जाती है तो दुल्हन को सामने बैठा के कहते हैं अब देख लो ये सारे सिस्टम क्या हैं। इस पे मुझे शायद साहब रहमतुल्लाह की एक बात याद आई है, उन्होंने बड़ी खूब बात की है। वो कहते हैं कि यार के
یار کے وعدے کو تو نے توڑ دیا دشمن کے کہنے پر، دشمن کے کہنے پر تو نے یار سے کیے وعدے کو توڑ دیا۔ غور کر کس سے تعلق توڑا ہے اور کس سے تعلق جوڑا ہے۔ اگر غور کرو یہ تو بڑی اونچی بات ہے۔ اور شیطان کے کہنے پر تو نے رحمان کا وعدہ توڑ دیا کہ جس سے وعدہ کر گیا تھا کہ ہماری ہر گھڑی ہر لمحہ تیرا ہی شکر ادا کریں گے، تیری اطاعت کریں گے، غمی ہو پھر بھی تیرے آگے سر جھکے گا اور خوشی ہو پھر بھی تیرے آگے سر جھکے گا۔ غمی میں صبر کی صورت ہوگی، خوشی میں شکر کی صورت ہوگی، لیکن تم نے کیا کیا ہے؟ وعدہ یہ کر کے شیطان کی مان کر رحمان کے وعدے کو توڑا ہے۔ آپ فرماتے ہیں غور کر، چھوٹا کام نہیں کیا، تو نے رب سے تعلق توڑا ہے اور شیطان سے تعلق جوڑا ہے۔ اب یہ کتنی اونچی بات ہے، اگر یہی بات ہم لے لیں تو ہمارے لیے اتنی ہی کافی ہے، اس کے آگے نہیں۔ میں امید کرتا ہوں کہ انشاءاللہ باقی جو پروگرام ہوں گے وہ بھی بہتر ہی ہوں گے۔ آج اس محفل کا اثر ہوگا انشاءاللہ۔ دولہ صاحب بھی ہماری عزت رکھیں گے، پریشان صاحب کے والد صاحب بھی ہماری عزت رکھیں گے کہ اس گھر میں محفل ہوئی ہے، آپ کا کرم ہوا ہے، آپ کا فضل ہوا ہے۔ محلے والوں کو بھی تو پتا چلے نا کہ فضل ہوا ہے، کرم ہوا ہے، کہ باہر نکلے تو سبحان اللہ، اور صبح مسجد میں پہنچے ہو تو سبحان اللہ، پتا چلے نا سبحان اللہ۔ وہ کسی نے کہا تھا کہ وہ مثال ہی دی تھی نا، باپ کے چہرے کو دیکھنا سبحان اللہ کیا بات ہے، ماں کے چہرے کو دیکھنا کہ سبحان اللہ کیا بات ہے، لیکن جو باپ بستر سے نہ نکلے، جو ماں بستر سے نہ نکلے تو چہرہ کب دیکھے؟ اس نے کام پہ بھی جانا ہے، اس نے کو پڑھنے بھی جانا ہے، نہیں ایسے کام نہیں چلے گا۔ خدا کا شکر ادا کرو، خدا کو یاد کرو۔ تم جب صبح اٹھو گے تو اولادیں بھی اٹھیں گی اور بچیاں بھی اٹھیں گی، اور یہ جب شادی کا سسٹم ہوگا کہنا نہیں پڑے گا کہ محفل کراؤ، یہ نہیں کہنا پڑے گا کہ اللہ کا شکر ادا کرو، بلکہ بچے کی تربیت ہی ایسی ہوگی اور بچی کی تربیت ہی ایسی ہوگی کہ اللہ کے فضل و کرم سے وہ بلا کے محفل نہیں کریں گے بلکہ خود بیٹھ کے محفل کریں گے۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اپنے محبوب کریم سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے عظیم مرتبہ کے صدقہ سے اس تقریب سعید کو اپنی پاک بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرمائے، گھر والوں کو اجر عظیم عطا فرمائے، دین و دنیا کی برائیوں سے